কপিরাইট লাইসেন্স ফ্রি চ্যানেল। বিল্লাহির রহমানির রহিম। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ। আজ কা মাজমুন হে নামাজ। নামাজ আপ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি আঁখো কি ঠান্ডক হে। নামাজ দীন কা সুতুন হে। জিসকো নামাজ কা তরজমা ও তশরীহ নেহি আতি, উসকি নামাজ মে ইধর উধর কে খেয়ালাত কা আনা বনিসবত দূসরো কে জিয়াদা মুমকিন হে। ওর এসি নামাজ মে খুশু ও খুজু কা হোনা মুশকিল হে। ফির নামাজ আল্লাহ তাআলা সে মুলাকাত ও রাজ ও নিয়াজ কা এক তরজমা বেহতরিন আন্দাজ হে। ইসলিয়ে কম আজ কম নামাজ কা তরজমা তো হর মুসলমান কো লাজমি আনা চাইয়ে। আইয়ে নামাজ সিখে ওর দূসরো কো সিখায়। سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك الا ہم تیری پاکی بیان کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تیرا نام بہت برکت والا ہے، تیری شان بہت بلند ہے، اور تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ میں شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں۔ تسمیہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم کرنے والا ہے۔ سورۃ فاتحہ۔ الحمد للہ رب العالمین۔ سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کی پرورش فرمانے والا ہے۔ الرحمن الرحیم نہایت مہربان بہت رحم فرمانے والا ہے۔ مالک یوم الدین روز جزا کا مالک ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں۔ اہدنا الصراط المستقیم ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ صراط الذین انعمت علیہم ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا۔ غیر المغضوب علیہم ان لوگوں کا نہیں جن پر غضب کیا گیا ہے۔ ولا الضالین اور نہ ہی گمراہوں کا۔ سورۃ الاخلاص۔ قل هو اللہ احد اے نبی مکرم آپ فرما دیجئے وہ اللہ ہے جو یکتا ہے۔ اللہ الصمد اللہ سب سے بے نیاز سب کی پناہ اور سب پر فائق ہے۔ لم یلد ولم یولد نہیں سے کوئی پیدا ہوا ہے اور نہ ہی وہ پیدا کیا گیا ہے۔ ولم یکن لہ کفوا احد اور نہ ہی اس کا کوئی ہمسر ہے۔ رکوع۔ سبحان ربی العظیم پاک ہے میرا پروردگار عظمت والا۔ قوما سمی اللہ لمن حمدہ اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی بات سن لی جس نے اس کی تعریف کی۔ ربنا لک الحمد اے ہمارے پروردگار تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں۔ سجدہ۔ سبحان ربی الاعلی پاک ہے میرا پروردگار جو بلند تر ہے۔ جلسہ۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سجدوں کے درمیان درج ذیل دعا مانگتے تھے۔ اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما، مجھے عافیت دے، مجھے ہدایت پر قائم رکھ اور مجھے روزی عطا فرما۔ تشہد۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات تمام قولی فعلی اور مالی عبادتیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ اے نبی
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته اے نبی آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت اور برکتیں السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين ہم پر اور اللہ کے تمام نیک بندوں پر بھی سلام ہو اشہد اللہ الہ الا اللہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں واشہد ان محمدا عبده ورسوله اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں درود ابراہیم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دو تین یا چار رکعت والی نماز کے قاعدہ اخیرہ میں ہمیشہ درود ابراہیم پڑھتے ہیں جو درج ذیل ہیں اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد اے اللہ رحمت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم جس طرح تو نے رحمت نازل کی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر انک حمید مجید بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد اے اللہ تو برکت نازل فرما حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم جس طرح تو نے برکت نازل فرمائی حضرت ابراہیم علیہ السلام پر اور ان کی آل پر انک حمید مجید بے شک تو تعریف کا مستحق بڑی بزرگی والا ہے دعائیں معصوم درود شریف کے بعد یہ دعا پڑھیں رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا اے میرے رب مجھے اور میرے اولاد کو نماز قائم رکھنے والا بنا دے اے ہمارے رب اور تو میری دعا قبول فرما دے ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب اے ہمارے رب مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے اور دیگر سب مومنوں کو بھی جس دن حساب قائم ہوگا یہ تھا نماز کا طریقہ اللہ ہم سب کو صحیح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے